السلام علیکم دوستو, میں محمد رمضان اور آپ دیکھ رہے ہیں بسم اللہ بیسٹ یوٹیوب چینل. دوستو اس چینل پہ ویلکم, خوش آمدید ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں. دوستو آج کی ویڈیو کی ڈیٹ 15 ستمبر 2023 دوستو دن جمعے کا موجود ہے. تلہ ڈیری فارم پہ لوکیشن دوستو بتا کے ڈیٹیل لیں گے. ضلع منڈی بہاؤدین تحصیل ملک وال دوستو, سالم انٹرچینج سے ٹوٹل تقریباً 214 سے 215 کلو میٹر کے فاصلے پہ ہے. میانہ گوندل میں دوستو اگر آئیں گے تو وہاں پہ تھانہ ہے. تھانے کی بیک سائڈ پہ بھائی کا فارم ہے. لوکیشن بالکل ایزی ہے. مزید اسکرین پہ نمبر ہوتا ہے دوستو, رابطہ کر کے مین جگہ پہ آ سکتے ہیں. آج کی ویڈیو دوستو بہت ہی خاص ہے. بھائی کے پاس تقریباً 3 جانور ہیں لیکن انشاءاللہ 6 کے مقابلے والے ہیں. ریٹ انتہائی بالکل ہی معقول ہیں. آپ نے ویڈیو دیکھنی ہے دوستو, انشاءاللہ مزہ آئے گا. ویڈیو آج اسکپ نہیں کرنی, مکمل ڈیٹیل ہے. طارق بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام. طارق بھائی جان کیا حال ہے؟ ٹھیک ہیں جی. ٹھیک بالکل ٹھیک ہو. آج نگ ترا ہی ہیں ماشاء اللہ. ریٹ آج تھوڑا مارکیٹ تو ہٹ کے ان شاء اللہ بالکل جائے ریٹ ہوسی آج بالکل نہیں. آج لون پانی لگا, لون پانی آ رہا ہے ان شاء اللہ. اچھا ٹھیک ہے دوستو, جانور چیک کراتے ہیں بھائی کہ آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو چینل لازمی سبسکرائب کرنا تاکہ دوبارہ اس طرح کی آپ کو ویڈیو ملتی رہے. چلتے ہیں دوستو آپ کو بھائی کے جانور دکھاتے ہیں. مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے بسم اللہ بیسٹ چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو بآسانی مل سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو نمبر ایک پہ بھائی طارق کے پاس جناب جرسی موجود ہے, چولستانی کی ٹچنگ میں بہت خوبصورت گائے دوستو, جینون گونی مانی اے جی فیس کوالٹیز کی اور نیچے سے وینے اور تھان گلے بہت ہی خوبصورت کنڈیشن کے ساتھ. یہ دوستو آپ کے سامنے جناب کنڈیشن ہے. باڈی ویٹ بھی آپ کے سامنے, باقی بچہ بھی دوستو آپ کو دکھائیں گے آج. دوستو تلے بچی ہے ماشاء اللہ, تلے بھی بچی ہے. ناڑو دکھا دی دوستو, یہ جی دوستو ناڑو ہے اور بچھڑی ماشاء اللہ بہت ٹاپ کلاس کی بریڈ. اور یہ رہی دوستو گائے جناب, چلاؤ ایک باری ایکٹیو دوستو گایا. بھائی طارق منہ چکی میں ہے, پوری ہے دوسرا صبح جی, وارہ دوسرا ہے منہ چ پوری ہے. ٹھیک ہے بول اشاء اللہ کتنا ہے؟ 13-14 لیٹر بے شک. آ کے کوئی چوائی شوائی کر لے. ٹھیک ہو گیا, وارہ دوسرا ہو گیا تو منہ چو ہو گئی جناب پوری جی, منہ چ پوری ماشاء اللہ. لباس چیک کرانا ہے کیوں نہیں کرانا, کنڈیشن تلو ہی دکھانی دوستوں نے. اے جناب ناڑا ویک لو ماشاء اللہ, تو وینا دودھ بھی جناب ماشاء اللہ اتوں انداز آؤں دودھ چنگا کرنا جی. ₹2,85,000 نسل علی گاں ماشاء اللہ جرسی چولستانی بڑی گاں جی بالکل جی. گل آج بڑا سخاوت والا ریٹ دیتا نے محبت والا. لو دوستو نمبر ایک پہ جناب گائے آپ کے سامنے, سیکنڈ ٹائمر, نیچے بھی بچھڑی اور خود بھی ماشاء اللہ ینگ نوجوان. کنیوں والے بھائی بتا رہے ہیں کنیوں والے دان کر رہی ہے. اور جناب وارہ بھی دوسرا, پہلے صوبے میں جو جانور ہوتا ہے دوستو اس کا دودھ کم ہوتا ہے, جو دوسرے میں ہوتا ہے وہ ماشاء اللہ اس کی جو ہے نا ملک کیپیسٹی اچھی ہوتی ہے. یہ دیکھیں ماشاء اللہ تسلی سے دوستو دیکھ لیں, نیچے بھی بچھڑی ہے نمبر ایک. چلتے ہیں نمبر دو. تو نمبر دو پہ کھانگڑ گائے ماشاء اللہ فریزین, اور اس میں بھی چولستانی کی نشانیاں نظر آپ کو آئیں گی. بہت ہیوی ویٹ گائے جناب لے کے آئے ہیں بھائی طارق آپ کے لیے. اور پٹھا اس کا ماشاء اللہ چوڑا ہے, سینگ رکھتی ہے جنگی کہہ لیں, چھوٹے چھوٹے سینگ بہت ہی خوبصورت دوستو اس کو لگ رہے ہیں. اور باڈی ویٹ دوستو دور سے دیکھ لیں, دور سے میں لازمی دکھاتا ہوں جی. اب کافی دوست اعتراض کرتے ہیں کہ جانور دور سے بھی دکھایا کریں. یہ تقریباً دوستو 8 سے 9 فٹ کے فاصلے پہ ہوں, دور سے بھی دیکھ لیں. اور بھائی طارق کتنا دودھ کر رہی ہیں؟ ماشاءاللہ کاٹ کاٹ چیک کرا, پورا نسل چیک کرا جی. میں بھی کھا رہا ہوں ماشاءاللہ, بڑی بڑی گائیں جی. تے دورو بھی کھانا ہی ساڈا حق ہے دوست آدن جی, دورو بھی کھائی کرو. تے تھن گلا بھی چیک کرا, تھن گلا کالے ماشاءاللہ ماجل ہے. ہاں جی گل سونا لباس ہے. اے کوئی بڑی بڑی بھی ہے جی, سیمن رکھی ہوئی ہے مہینے دا, سیمن مہینے دا رکھا ہے ماشاءاللہ. لو جی دوستو بھائی طارق تیار ہو گئی, تے لے سی تے تھبے انشاءاللہ 4.5 لاکھ تھبے لے سی تلوں آرڈر دی جڑی پوزیشن دس رہی ہے دی. ٹھیک دودھ کتنا کر رہی؟ ڈیڑھ لاکھ واہ جی واہ. لو جی دوستو 1,50,000 جناب کھانگڑ
5 लीटर दूध के साथ 6 या 5 की चुवाई कर सकते हैं। और जनाब मुंह पूरी मुंह पूरी बहुत जनाब हैवी वेट, और पुट्ठा भी देखिए और नीचे से जो इसके पास सबब है माशाल्लाह जी माशाल्लाह। ये कंडीशन है दोस्तों, तैयार करेंगे तो अल्लाह के हुक्म से 20 प्लस करने वाली ब्रीड है। बाकी बात नसीबों की होती है, लेकिन इसकी बॉडी वेट और कंडीशन नस्ल ज़ात बता रही है माशाल्लाह, बहुत हैवी वेट दोस्तों। नंबर जनाब है जी दो, चलते हैं नंबर 3 दोस्तों। नंबर 3 पे जनाब आप दोस्तों का फेवरेट प्रिंट भी मौजूद है जी, डब्बे बाड़े प्रिंट पे खांगड़, लेकिन बहुत टॉप क्लास की गाय माशाल्लाह, और नस्ल ज़ात दोस्तों नोट करनी है, वाह जी वाह दोस्तों। जो 3.5-4 लाख की फ्रीजियन गाय सेल हो रही हैं वही माशाल्लाह नस्ल है फ्रीजियन, और कुछ 5% ये चोलिस्तानी की निशानी इसमें मौजूद है। बाकी नस्ल ज़ात आपको भी माशाल्लाह अच्छी तरह से पता होती है, आप भी समझदार हैं, लेकिन हमारा भी बताना दोस्तों हक है। कंडीशन आपके सामने है, बॉडी वेट आपके सामने, और जान बॉडी वाली माशाल्लाह। भाई तारिक मुँह चुके हुए हैं, भाई लम्मी यहीं टोरी करो, थोड़ी जी लम्मी कोशिश की करो, गाय लम्मा टोरो तो माशाल्लाह जी माशाल्लाह। हूँ जी तसली नाल वेख लो जी, लम्मी थोड़ी गांह टोरी। तो भाई तारा कहता दूध कितना है? 6 लीटर ठीक है, ठान गुल्ला सोना माशाल्लाह माशाल्लाह जी, तैयार हुई है इंशाल्लाह पूरे थब्बे लो से गांव है बिल्कुल जी, तसल्ली गारंटी वाली गांव है जी। ठीक है, फिलहाल दूध कितना जी? फिलहाल 6 किलो जी, 6 लीटर दुआ टाइम, 6 लीटर दुआ टाइम पक्का पक्का जी। ਇਹ ਕੋ ਬਣੀ ਪੁਣੀ ਹੈ ਭਾਈ ਤਾਰੇ, ਇਹ ਵੀ ਮਹੀਨੇ ਦਾ 20 ਦਿਨ ਦਾ 20 ਰੱਖੀ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਵੀ, ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਸਿਮਾ ਨਹੀਂ ਵੀ ਰੱਖਿਆ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਰੱਖੀ ਹੋਇਆ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਲੇਕਿਨ ਅਸਾਂ ਖਾਲੀ ਦੇ ਰੇਟ ਦੇ ਦੇਣਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ, ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਖਲੋਤੀ ਵੀ ਖਾ ਦੇਨੇ ਆ। ਮੂੰਹ ਚ ਪੂਰੀ ਹੈ? ਮੂੰਹ ਚ ਪੂਰੀ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਭਾਈ ਤਾਰੇ, ਕੀ ਕਿੰਨੇ ਦੀ ਅੱਜ? ਅੱਜ ਜੀ ਫਾਈਨਲ 1,55,000 ਦੀ, 1,55 ਜੀ। ਅਗਰ ਕੋ ਦੋਵੇਂ ਇਕੱਠੀਆਂ ਲਾਵੇ 3 ਲੱਖ ਦੀ, 3 ਲੱਖ ਦੀ, 2 ਲੱਖ ਦਾ ਜੋੜਾ ਜੀ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ, ਲਓ ਜੀ ਸੋ 3 ਲੱਖ ਦੀ 2 ਗਾਏ ਇਸ ਜ਼ਾਤ ਕੀ ਜੋ ਹੀਫਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜੀ, ਜੋ ਗਾਏ ਆਪ ਸਕਰੀਨ ਪੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੈ ਜਾਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪ ਕੋ ਖਾਂਗੜ ਦਿਖਾਈ ਹੈ भाई तारे की बता रहे हैं, और हकीकत बात भी है कि 1.5-1.5 लाख 1,60,000 की हीफरें सेल हो रही हैं, और वो दोस्तों 3-3 साल संभालनी पड़ती है। ये माशाल्लाह एक तो दूध देती है, और दूसरी बात ये है कि जनाब सिमन भी लगा हुआ है, इंशाल्लाह दोस्तों हिट पे भी नहीं आएगी, रह भी जाएगी, नसीबों की बात होती है। और जनाब घर की गाय दोस्तों बिल्कुल कम पैसों में तैयार। वीडियो अच्छी लगी चैनल लाजमी सब्सक्राइब करना, ताकि दोबारा इस तरह की आपको वीडियो मुनासिब रेटों में मिलती रहे। मिलते हैं दोस्तों किसी नई वीडियो में।